अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे व्यूवर्स, उम्मीद करती हूँ कि इंशाल्लाह आप लोग जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली कर लें, बेल आइकन को दबा लें ताकि आने वाली वीडियो आपको मिल सके। ओपन एरिया वेडिंग अरेंजमेंट, ओपन एरिया मार्की, ओपन एरिया शादी के बंदोबस्त, ओपन एरिया शादी के इंतज़ामात, ओपन एरिया शादी में खाना, मेहंदी या बाकी चीज़ें करना। आज ये जो वीडियो है ये इसी से रिलेटेड है और आपको एक नया आइडिया मिलने वाला है। बहुत सारे लोगों के जहन में ये चीज़ नहीं आती कि हमारे गेस्ट बहुत ज़्यादा हैं और हम उनको किस तरीके से कम बजट में या आसानी से हम उनको अकोमोडेट कर सकें। तो ऐसा ही कुछ एक आइडिया है। जिस शादी में मैं गई मेरे जहन में आया तो मैंने कहा मैं अपने व्यूअर से ये शेयर करूं, उनको बताऊं। बहुत सारे लोग तो जानते हैं लेकिन कुछ लोग नहीं भी जानते। रोज़ इंसान सीखता है अपने सोसाइटी से, अपने कल्चर से, अपने मुआशरे से, और हम भी रोज़ ही सीख रहे होते हैं। मैं जब इस शादी में गई तो मैंने देखा कि इनके मेहमान बहुत ज़्यादा थे और बहुत बड़ी शादी थी। मर्दों के लिए अलग मार्की जो है वो अरेंज की गई थी और औरतों के लिए अलग। लेकिन ये तो आप पे डिपेंड करता है। आप मार्की कॉल करते हैं, आप टेंट बुलाते हैं, आप कम बजट की मार्की भी है, ज़्यादा बजट की भी है, वो तो लोग चले जाते हैं। ये जो होती हैं अफोर्डेबल होती हैं, ये जो मूवेबल होती हैं, लोग इनको इनके जो टेंट सर्विस वाले होते हैं यही आपको मुहैया करते हैं और जिस जगह आप उनको कहते हैं वो आपको एक छतनुमा मतलब मार्की या हाल तैयार करके दे देते हैं। तो जो जैसे कि बड़े शहरों में वेडिंग हॉल बने हुई हैं, मार्कीज बनी हुई हैं, तो वो तो परमानेंट हैं और उन्होंने आपसे पर पर्सन लेना है। जिस तरह अगर एक बच्चा जिसकी एज फ़र्ज़ करें 6 साल भी है, लेकिन अगर वो 2 प्लेटें, वो क्योंकि प्लेटें और कुर्सियां काउंट करते हैं तो लोगों को काउंट नहीं करते। तो एक खातून होती है, उसके साथ 5 बच्चे हैं, तो वो 5 छोटे बच्चे भी हैं, तो वो 5 जो है वो कुर्सियां भी लेगी और 5 जो है वो प्लेटें भी ले लेगी। तो इस तरीके से वो 5 नहीं 6 हो जाएंगे, माँ भी होगी और 5 बच्चे भी होंगे। तो 6 बंदों का काउंट किया जाएगा, चाहे बच्चों ने 1 निवाला लिया हो चाहे 2 निवाले लिए हो। तो कुछ लोग होते हैं जिनके मेहमान बहुत ज़्यादा होते हैं और वो कहते हैं कि कोई नाराज़ भी ना हो, हम सब लोगों को कॉल करें, तो वो फिर इस तरह के अरेंजमेंट करते हैं। और ये अरेंजमेंट मैंने उन लोगों को देखे हैं जिनकी बहुत बड़ी बड़ी बिरादरियाँ होती हैं, जो बड़े पैमाने पे ज़िम्मेदार होते हैं, जो बड़े पैमाने पे जिनके बहुत ज़्यादा मिलना मिलाना होता है, जिनके शायद लाखों में भी लोग जानने वाले होते हैं, तो वो फिर इस तरह अरेंजमेंट करते हैं। ये भी इसी तरह की शादी थी। यहाँ तमाम जो कुकिंग वाले, जो कैटरिंग वाले लोग थे, वो अपना तमाम अरेंजमेंट यहीं पे लेकर आए हुए थे। वो पका भी साथ साथ रहे थे। ये देख सकते हैं आप, पतीलों में खाना भरा हुआ है, साथ साथ कुकिंग भी हो रही है और वो यहीं पे सर्व कर रहे हैं, रीफिल हो रहा है। बाकी जगहों पे भी रीफिल बैग पे ऐसा ही होता है, लेकिन कुकिंग वहाँ नहीं हो रही होती, वो कुकिंग कहीं से हो के आती है। यहाँ इन्होंने फ़िश फ्राई ये रखी हुई है, ये जो है बटेर हैं। इस शादी में बटेर भी थे, मछली भी थी, ये मछली है। फिर रोस्ट भी था। कोई आइटम ऐसा नहीं था कि जो ना हो। बहुत मज़े का था, टिक्का कबाब था, मलाई मोटी थी, सब कुछ था। लेकिन मेहमान भी बहुत ज़्यादा थे, ख़वातीन बहुत ज़्यादा थी, मर्द बहुत ज़्यादा थे, बच्चे बहुत ज़्यादा थे और हर कैटेगरी के लोग थे। तो ये अब फ़िश है, बहुत फ्रेश है और गर्मा गर्म है क्योंकि वो साथ साथ फ्राई कर रहे हैं। एक तो इसका फ़ायदा ये होता है कि ठंडा नहीं होता, नीचे चूल्हे लगे हुए हैं और साथ साथ बनता भी जा रहा है। मैं आपको दिखा रही हूँ, आप देख सकते हैं, साथ साथ वो कुकिंग कर रहे हैं, साथ साथ वो बना रहे हैं, साथ साथ सर्व हो रहा है। फिर आपको वेटर जो है वो कैटरिंग वाले ही अपना उनका वेटर या उनका ये जो स्टाफ होता है उनके पास होता है। लड़के या ख़वातीन आपको मिल जाती हैं सर्व करने के लिए। लेडीज़ के साइड पे लेडीज़ जो वेट्रेस थी वो हैं और जेंट्स की साइड पे ये हैं। ये इस शादी में मैंने देखा है, वरना लेडीज़ के लिए कम ही होता है ऐसा कि लेडीज़ वेट्रेस वगैरह हों। अक्सर वेटर ही सर्व करते हैं, लेकिन इस शादी में वेट्रेस हैं और वो पिंडी से एक खातून है, उसके पास इस तरह की स्टाफ होता है कि अगर आपको शादी या फौतगी या किसी भी जगह पे ख़वातीन के लिए खाना करना है और पर्दे का इंतज़ाम हो तो वो
ان کو کال کرتے ہیں وہ لے کے چلی جاتی ہیں۔ یہ تندور ہے، فریش روٹی لگ رہی ہے، ساتھ ساتھ وہ روٹی لگا رہے ہیں، 2 تندور لگے ہوئے ہیں، ایک پتلی چپاتی والا اور ایک یہ والا، جس طرح کا کسی نے کھانا ہے۔ یہ ساتھ ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں کوکنگ بھی ہو رہی ہے اور ساتھ ساتھ روٹی اندر بھی جا رہی ہے، پتلی چپاتی بھی ہے اور روغنی نان بھی ہے، سادہ نان بھی ہے۔ کھانے میں بڑی ورائٹی ہے، بہت مزہ آ رہا ہے کیونکہ اوپن ایریا ہے، سردی ہے، گرمی تو ابھی ہے نہیں، تو تندور بھی بہت اچھا لگ رہا ہے۔ لیکن یہ تب اچھا لگتا ہے کہ اگر شادی آپ نے سردیوں میں کرنی ہو یا موسم جو ہے وہ خوشگوار ہو۔ اگر گرمی میں ہو تو انسان کوئلہ ہو جائے گا، جل بھون جائے گا، پھر تو آپ کو شادی حال ہی سوٹ کرتے ہیں، کیونکہ کوکنگ والے گرمی میں کیسے بیٹھیں گے۔ یہ باہر اوپن ایریا ہے بھی مٹی، لیکن انہوں نے اپنا بڑا اچھا ارینجمنٹ کیا ہوا ہے۔ روٹیاں آپ دیکھ سکتے ہیں تندور میں لگی ہوئی ہیں۔ میں اندر شادی ہال سے نکل کے آئی ہوں اور میں نے کہا یہ ساری چیزیں آپ لوگوں کو دکھاؤں کہ کس طرح ایک اوپن مارکی میں لوگ یا فریش کھانا کس طرح ارینج کرتے ہیں۔ کھانا بڑا مزیدار اسی لیے لگ رہا ہے کہ بہت گرما گرم ہے، ہر چیز بہت گرم ہے، فش اتنی گرم ہے، جیسے پہلے انہوں نے اب ڈرائی آئٹم سرو کیے، فش اور گولا کباب، دوسرا کباب، بٹیر وغیرہ، یہ انہوں نے ڈرائی آئٹم میں سرو کیے اور ٹیبلوں پہ بھی رکھیں گے۔ تل والے نان بن رہے ہیں۔ پانی کی یہ دیکھیں، انہوں نے ایک واٹر ٹینک اس طرف کھڑا ہے، ایک واٹر ٹینک اس طرف کھڑا ہے۔ واٹر ٹینک بھی انہوں نے ارینج کیا ہوا ہے۔ لکڑیاں آپ دیکھ سکتے ہیں کتنی زیادہ لکڑیاں ہیں اور پتیلے ہی پتیلے ہیں۔ اب اندر بھی انہوں نے ٹیبلوں پہ بھی سرو کیا ہے اور پیچھے بھی رکھا ہوا ہے، جس طرف سے لوگ لینا چاہیں ان کی اپنی مرضی۔ باتھ روم بھی اوپن ایریا ارینج کیے گئے ہیں، بڑے خوبصورت صاف ستھرے باتھ روم، 3 باتھ روم لیڈیز کے اس طرف ہیں اور 3 باتھ روم میرے خیال ہے جینٹس کے اس طرف ہیں، اور اوپر پانی کی ٹینکی رکھی ہوئی ہے۔ اب آتے ہیں اپنی پیاری دلہن کی طرف۔ دلہن کے ہاتھوں کو میں آپ سے شیئر کر رہی ہوں، کچھ کپڑوں کو شیئر کروں گی۔ کچھ لوگ نہیں چاہتے کہ ہم ان کے فیس کو شیئر کریں، تو کچھ مجبوریاں بھی ہوتی ہیں۔ خوبصورت ہاتھ، بہت ہی پیاری نرم و نازک دلہن، اتنی حسین دلہن کہ مجھے دیکھ کے بہت اچھا لگا۔ ڈریس کا کلر بہت اچھا تھا۔ آپ دیکھتے ہیں اکثر بارات میں ریڈ ہی پہنا جاتا ہے، لیکن یہاں ریڈ ڈریس نہیں تھا، یہ فیروزی سا، آپ گرین سا کہہ سکتے ہیں، پر بہت اچھا اور اسپیشل ڈریس تھا۔ تو مجھے دلہن بہت پیاری لگی ہے۔ دلہن اتنی خوبصورت ہے کہ میں آپ بیان نہیں کر سکتی کہ وہ جس جگہ بیٹھی ہے وہ جگہ بھی بہت خوبصورت ہو گئی ہے۔ اللہ اس جوڑی کی زندگی میں سکون لائے، برکت لائے اور اتفاق کا باعث یہ رشتہ بنے۔ میں جہاں بھی جاتی ہوں میری یہی دعا ہوتی ہے کہ اللہ جو رشتے بنا رہا ہے اس میں بہت برکت ہو، اس میں بہت سکون ہو۔ پھر باہر نکلی ہوں، میں نے کہا چلیں دوبارہ آپ لوگوں کو دکھاؤں کہ یہ روٹیاں اس طرح پیک کر کے رکھ رہے ہیں اس کے اندر جو روٹی کے وہ بڑے بڑے تھال سے یا پتیلے سے رکھے گئے۔ پھر جو آخری بات مجھے سب سے بری لگتی ہے وہ یہ ہے، یہ اب جب کھانا ختم ہوا تو آپ منظر دیکھ سکتے ہیں کہ کتنا کھانا ضائع ہوا ہے۔ یہ اتنا زیادہ کھانا ضائع ہم کیوں کرتے ہیں نہیں سمجھ آتی، جبکہ پیچھے بیگ پہ اتنا کھانا ہوتا ہے، لوگ ہوس کے مارے پلیٹوں میں اتنا زیادہ بھر لیتے ہیں کہ وہ ضائع ہو جاتا ہے اور اللہ ناراض ہو جاتا ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بوٹیاں ہی بوٹیاں ہیں، سالن ہی سالن ہے، اسی روٹی کا تو سارا تردد ہے، اسی روٹی کی تو ساری ٹینشن ہے، اگر بچ جائے تو کسی غریب کے منہ میں نوالا چلا جائے گا۔ شادی والے بیچارے اب کیا کریں، اس کھانے کو وہ کدھر لے کر جائیں؟ آپ خدا رہا کہیں بھی جائیں تو اتنا ہی اپنی پلیٹ میں ڈالیں جتنا آپ کھا سکتے ہیں۔ آپ بار بار ریفل کریں، کوئی منع نہیں کرتا، کوئی چیز ختم نہیں ہوتی، کہ انہیں پتہ ہوتا ہے کہ انہوں نے اتنا ارینجمنٹ کیا ہوا ہے کہ اگر لوگ 10 دفعہ بھی لیں گے تو تب بھی ختم نہیں ہوگا۔ سردیوں کا سیزن تھا اور گجریلا جو ہے وہ پلیٹوں میں اتنا زیادہ ڈالا گیا تھا کہ لوگ نے چھوڑ دیا۔ پانی جو ہے وہ نیسلے ہی رکھا گیا تھا، پیپسی 7 اپ رکھی گئی تھی، سارا کچھ تھا، لیکن بس آنکھوں کی بھوک ختم نہیں ہو سکتی۔ تو بس خود بھی اور اپنے بچوں کو بھی، ساتھ بیٹھنے والوں کو کہیں کم کھانا ڈالیں۔ اس چیز پہ اگر فوکس ہو جائے نا تو بہت ساری ٹینشنوں سے ہم بچ سکتے ہیں اور اللہ بھی ہم سے ناراض نہیں ہوگا۔ بس میرا یہ ایک پیغام ہے، ایک ریکویسٹ ہے اپنے تمام لوگوں سے، اپنے تمام ویورز سے، کہ جہاں بھی جائیں اپنی ضرورت کے مطابق کھانا کھائیں، اپنا گند، اپنے لفافے جو بھی چیزیں ہیں، ساتھ ڈسٹ بن جو رکھی ہوتی ہے وہاں ڈسپوز آف کر کے آئیں۔
تاکہ ہمارا گند کوئی دوسرا نہ سنبھالے۔ لیکن چلیں میں اب کیا کر سکتی ہوں، دعا ہی کر سکتی ہوں اس قوم کے لیے۔ اب ہمارے جانے کا وقت ہوا تو میں نے کہا چلو مردوں کی مارکی بھی میں آپ لوگوں کو دکھا دوں، اور اب واپس ہم اپنے سفر کی طرف روانہ ہونے کے لیے آ گئے ہیں۔ اور بس شادی بہت اچھی تھی، ساری چیزیں بہت اچھی تھیں، کھانا بہت زیادہ ضائع ہوا۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو ضرور کمنٹ کر کے بتائیے گا، اور جڑے رہیں مزید اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے۔ اس کے ساتھ مجھے اجازت دیں گے، اللہ حافظ۔